ماشاءاللہ یہ تھے جناب شہن شاہ ذکر فضائل سجاد حیدر بخاری صاحب اور ان کے بعد قاری القصائد ذاکر غلام عباس رتن صاحب تشریف فرما ہیں. مولا کے بہترین مداحان سید اقبال حسین شاہ صاحب بجاڑ والا اور سید زیغم عباس شاہ صاحب آفتی بابوٹے شاہ بھی تشریف فرما ہیں. ذاکر اہل بیت غلام عباس قمر صاحب تشریف فرما ہیں. ذاکر صاحب اجازت جی. ذاکر اہل بیت غلام عباس رتن صاحب آؤ اسیدیاں دیکھیں. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نجوى مالك الملك ودبره تدبيرا وصلوا الرسول المصدق والمصطفى الأمجد والمحمود الأمر سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا وبالتعاصي محمد. أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم كتاب المجيد بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. رب جتنے حاضر سب تشریح کر سکو. جی بسم اللہ. جی جڑے چار مصرے میں پڑھتا پیا ہر مجلس پڑھتا اپنا
ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਔਰ ਅਲੀ ਨੂੰ ਸੋਚਣ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸੋਚਣ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਰੱਬੇ ਰਾਜ਼ੋ ਕੋ ਵਲੀ ਕਹਤੇ ਹੈ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਕੇ ਨਾਜ਼ੋ ਕੋ ਵਲੀ ਤੁਮ ਤੋ ਕਹਤੇ ਹੋ ਕੇ ਅਲੀ ਜੁਜ਼ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਹਮ ਰਸੂਲ ਨਜਰਾਨ ਦੇ ਨਸਾਰਾ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਸ ਸਜਾਦ ਸ਼ਾਹ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੁਬਾਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਗਏ, ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਨਜਰਾਨ ਦੇ ਨਸਾਰਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਜੀ ਈਸਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ? ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਸਾਹਿਬ ਕਿਤਾਬ ਨਬੀ ਹੈ, ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨਬੀ ਹੈ। ਇਹ ਜੀ ਬਸ? ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਬਸ, ਅਜੇ ਸਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਖਬਰਦਾਰ, ਉਹ ਵਾਦਾ ਅੱਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਿਓ ਤੇ ਨਾ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਪੁੱਤਰ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ, ਜੀ ਫਿਰ ਮੁਬਾਲਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੈ ਆਓ ਸਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਝੂਠਾ ਹੋ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਹੋ ਸੀ, ਲਾਹਨਤ ਹੋ ਸੀ। ਆ ਗਏ ਜਨਾਬ ਸਲਮਾਨ, ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਲ ਆ ਗਏ ਵਾਪਸ। ਸਲਮਾਨ ਜੀ ਵਾਰਸ ਦੋ ਜਾਨ ਜਾਂ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਵੇਰੇ ਜਿੰਨੇ ਮੁਬਾਲੇ 'ਚ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੱਸ ਦੇਵੀਂ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਲੜਨਾ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਜਿਹਨੇ ਜਾਣਾ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਲਿਆ, ਆ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਆ ਗਏ ਵਾਪਸ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾ, ਸਵੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ, ਸਰਕਾਰ ਫਿਰ ਭੇਜਿਆ, ਜਾ ਪਤਾ ਕਰ ਕੌਣ ਕੌਣ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਸਲੇਮਾਨ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਬਤੂਲ ਦਾ ਪਾਕ ਬਾਬਾ ਸਾਰੇ ਤਿਆਰ ਨੇ, ਮਸਜਿਦ ਭਰੀ ਪਈ ਹੈ, ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਲੋਕ ਖਲੋਤੇ ਨੇ। ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅੱਛਾ, ਸਰਕਾਰ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਆਖੇ, ਜਾ ਮੇਰੇ ਤਰਫ਼ ਇੱਕ ਐਲਾਨ ਨਾ ਕਰ ਦੇ, ਇਹ ਆਖ ਕੇ ਵਾਪਸ ਉਹਨੇ ਆਉਣਾ ਹੈ ਜਿਸ ਜਮਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਵਾਪਸ ਉਹਨੇ ਆਉਣਾ। ਜਿਸ ਮਾਂ ਦੀ ਗੋਦ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਝੂਠ ਦੇ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਮਾਰ, ਵਾਪਸ ਉਹਨੇ ਆਉਣਾ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਓ ਜੀ, ਉਹ ਐਲਾਨ ਹੁੰਦਾ ਗਿਆ, ਮਸਜਿਦ ਖਾਲੀ, ਬਸ ਇਹੋ ਜਾਂਦੇ ਰਹਿਣ, ਆਪੇ ਜਾ ਆਪੇ ਜਾ ਮਸਜਿਦ ਖਾਲੀ, ਤੇ ਐਲਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸੱਚਿਆਂ ਜਾ। ਆਖਰੀ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਖਲੋਤੇ ਹੋਈ ਆ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ, ਜਾਣਦੇ ਉਸ ਮਲਕ ਸਬਦੁਲ ਹੁਸੈਨ ਸਾਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਬੜੀ ਬਾਰੀਕ ਜੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਜੇ ਵੀ ਉੱਤੋਂ ਲੰਘੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਪੜਿਆ ਕਿ ਜਿਸਲੇ ਐਲਾਨ ਹੋਇਆ ਨਾ ਵੀ ਸੱਚਿਆਂ ਜਾਣਾ, ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਇਸਤਰੀ ਪੈ ਕਰ, ਪਿਓ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ, ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਐਲਾਨ ਸੁਣਿਆ? ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਧੀ ਸੁਣਿਆ, ਸੱਚਿਆਂ ਜਾਣਾ। ਉਹ ਕੁੜੀ ਆਉਂਦੀ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਰਹਿਣਗੇ? ਢਲੇ ਹੈ ਖਾਲਿਕ ਕੇ ਜੋ ਕਿਰਦਾਰ ਕੇ ਸਾਚੇ ਮੇਂ ਢਲੇ ਹੈ ਖਾਲਿਕ ਕੇ ਜੋ ਕਿਰਦਾਰ
میں مبالا میں وہی پانچ رے ہیں پانچ رے سانچے میں ڈھلے ہیں میدان مبارک میں وہی پانچ چلے ہیں. نیازی مولا میں آدھا رانا کہ شعر انہاں واسطے لکھ دیں انہاں واسطے ہیں جڑے علی نو سوچ دیں من دیں سوچنا لیا واسطے نہ پڑھ دیں تے نہ لکھ دیں عقید دیا لیا بندے آدھے نال واپس زندگی ہوئے شعر بہت بڑا ہوں اللہ دے نبی نو دسن دی لوڑ ہے کہ سچے کتھے رہندے ماشاءاللہ بہت مولا دے مدد خان شاہ جی آکھ جان دین کہ پورا مدینہ چھانیا کیڑی لوڑ ہے چھانن دی سرکار نو پتہ سچے کتھے سیدھا دید دروازے تے آئیں دکل باب میں صدقی ہوا دکل باب آقا علی مشکل کشا علی شیر خدا علی دروازہ کھولے بسم اللہ سرکار کی میں آئے ہو یا علی سچیاں دی لوڑ پہ گئی چھوٹا سین آقا حسین گود چٹھائے آقا حسن انگل دے نال لا کے بتول دے بابے دے حوالے کیتے سرکار کو ہور حکم بتول دا بابا مسکرا کے فرمایا یا علی یاد رکھے اج حسن تو حسین تیرے نہیں میرے پتر بن کے ویسن کیا بات ہے تہاڈی کیا بات ہے امام زمانہ تانو رنگ لاوے حسن تو حسین تیرے نہیں میرے پتر بن کے ویسن جڑے ویلے کئی دفعہ آخیا اللہ دے سونے نبی میرے پتر بتول دے بابے کئی دفعہ آخیا میرے پتر بن کے ویسن آقا علی قدمہ تے ہاتھ لا کے گل کری آدن اس بات پہ آقا میں بڑا فخر کروں گا اس بات پہ آقا میں بڑا فخر کروں گا مولا تیرا نوکر ہوں میں نوکر ہی رہوں گا مولا تیرا نوکر ہوں میں نوکر ہی رہوں گا یہ بیٹے ہے تو جان بھی مانگے تو میں دوں گا یہ آج سے تیرے انہیں اپنا نہ کہوں گا جب بیٹا کی حسرت کبھی محسوس کروں گا خالق سے تو پھر بیٹا میں عباس سنوں گا مولا رنگ لاوے نیاز مولا پیچھے نہیں رہنا نال نال سفر کرے سو ہن اجازت اے ہے دروازے دی بات گھر دی بات ہن اجازت دین دیو میں دساں کہ ٹرے کیویں انداز کیا ہے میدان جاوندا ٹرے کیویں اے ہن ٹرن دا انداز اون دے بعد میدان دی گل اے ترے شعر لکھے زندگی ہوئے مولا رنگ لاوے پانچ ٹرے کیویں دیکھ سو میرے پاسے کیویں بھائی جس جا سے قدم پاک محمد نے اٹھائے جس جا سے قدم پاک محمد نے اٹھائے سرور کے قدم پہ ہے قدم زہرا کے آئے سرور کے قدم پہ ہے قدم زہرا کے آئے تطہیر کے ملکہ نے قدم جو ہی بڑھائے اس قدم پہ حیدر نے کیے قدموں کے سائے بی بی پھر پڑھ دی میں نہ کروں
جس قدم پاک محمد نے اٹھائے جس جس قدم پاک محمد نے اٹھائے سرور کے قدم پہ ہے قدم زہرا کے آئے سرور کے قدم پہ ہے قدم زہرا کے آئے تطہیر کے ملکہ نے قدم جو ہی بڑھائے اس قدم پہ حیدر نے کیے قدموں کے سائے بی بی کا قدم اس لیے حیدر نہ چھپایا زہرا کے قدم کو بھی کوئی دیکھ نہ پائے سارے ہی تطہیر کے آنگل میں پلے ہیں مولانا دلاوے ذکر نصیب ہوئے ساری رات سارا دن یاد مولا سارا دن جی بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں جس جاس قدم پاک محمد نے اٹھائے جس جاس قدم پاک محمد نے اٹھائے سرور کے قدم پہ ہے قدم زہرا کے آئے سرور کے قدم پہ ہے قدم زہرا کے آئے تطہیر کے ملکہ نے قدم جو ہی بڑھائے اس قدم پہ حیدر نے کیے قدموں کے سائے بی بی کا قدم اس لیے حیدر نہ چھپائے سارا کے قدم کو بھی کوئی دیکھ نہ پائے سارے ہی تطہیر کے آنگل میں پلے ہیں سارا دن ساری رات داد دے دے رہو داد وزن تھوڑا ہو سی شیر وٹا ہو سی انجنی آتھ لیا پہلے سونا پھر وزن کرنا نیازے نورا دعوے کڑے نہیں کی تے بس کونہ دیا تا تے فخر مرشد آدھی ایک قصیدہ تا کی تے بہت بڑا شیر پادری مندر ویکھیا ہے نا کہ نہ پنجہ دا نور آسمان دے نال گلا چاہتا شیر سننا ہے بابا جی اے نور نور دیا لائٹا آسمان نہ ٹکرا رہی دوڑیا ہے اپنی قوم نو لے کے اے انج ہاتھ بدن سرکار معافی مانگنی ہے اصل جزیہ پیش کر دیں سرکار مسکرا کے آ کے آئے جی جزیہ دینا ہے جی معافی مانگنی ہے آئے کیوں پھر آئے کیوں نیاز والا جو سرکار آ کے جی معافی مانگنی ہے پھر آئے کیوں ہو آئے کیوں ہو اس لئے پادری عیسائی قوم دا سردار قدمہ تے ہاتھ لا کے گل کریا دے یہ مانتے ہیں صاحب ایمان نہیں ہے یہ مانتے ہیں صاحب ایمان نہیں ہے غلطی نہ کرے ہم کوئی بھگوان نہیں ہے غلطی نہ کرے ہم کوئی بھگوان نہیں ہے سجدہ نہ کرے آپ کو شیطان نہیں ہے جو آپ کو پہچان نہ انسان نہیں ہے جھٹ لائے تمہیں اتنا بھی نادان نہیں ہے عیسائی ہے ہم کوئی مسلمان نہیں ہے معاشر کا میدان بڑا اوکھا میدان ٹولیاں دے ٹولے ایک ٹولا سی روکیا ہوا سی ٹھہرو کدھر منہ چکی ہوں دے امال نہ میں چیک کراؤ کھبے ہتھا چو ایسا نمازہ پڑھ دے رہے ہیں بلکہ اوور ٹائم لا دے رہے ہیں ہر شاہ پوری ہے کیوں روکیا جا رہے ہیں تخیل ہے تخیل بکھنا ہے کیوں روکیا جا رہے ہیں نمازہ پڑھی ہیں روزے رکھیں شبین اکرام زکاة کا حج وغیرہ وغیرہ ہر شاہ پوری ہے کیڑی مسٹیک ہوگی کیوں روک رہے ہیں ملائکہ آکسن بیاس کرن دی ضرورت نہیں سادے استاد ہوا تھوڑ جی دیر دے بار استاد ملائکہ جناب جبرائیل آسن ہاں بھئی کون نے کیوں روکے آئے نم یہ کون نے ملائکہ آکسن استاد جی اے ہوئی نے اے ہوئی نے اچھا تو کی آن دن بس اپنے عمالہ دے بڑا فخر کر رہے ہیں انہیں استاد ملائکہ سامنے دیکھ سن ایک کافل آندہ ہو سی ہتھا سرکار وفاد علم یا حسین یا حسین صدا بلند میں صدقے ہوں یہاں استاد ملائکہ پہلے مصرے تھے پتہ لگ جانا قصیدہ کے لئے سننے استاد ملائکہ مسکرا کے ملائکہ دے پاسے دیکھ کے انہیں ایتھے رہن انہیں ایتھے رہن اولانو بس جان دے اولانو بس
جان دے انہاں نو بس جان دے انہاں نو بس جان دے انہاں نو بس جان دے انہاں نو بس جان دے انہاں نو بس جان دے انہاں نو بس زندگی ہوئے مولا رنگ لاوے انہوں اتھے ہی رہن دے انہوں بس جان دے کنہوں نے جان دے جہے سیداں دی قدر پچھان دے انہوں بس یہی چھوٹی فردسانی ایک لائن چ اس تو وڈی فردسانی زیارت کرنا کولا کہ جڑا سانی جی چپ گیا گیا توجہ شرط ہے آکھنا میں کی آکھ سکدے کچھ نہیں ہزادار مولا بھائی اینا ضرور آکھاں گا موڈا لا کے صدقے جاواں چپ دا کرنا ہے زندگی انہاں نوں ایتھے ہی رہن دے انہاں نوں بس جان دے کنا جڑے سیداں دی قدر پچھا اس تو وڈی فرد سانی ایک لائن چاہی فرد سانی بہت بڑی فرد سانی کیویں بھائی انہاں نوں بس جان دے بس جان دے بس جان دے انہاں نوں بس جان دے جلا جلا دنیا دے وچ حیدر پیر بنایا پاک حسین دے باطنیاں وچ جس نے نا لکھوایا اے آڈر نے رب رحمان دے انہاں نوں بس جان ناز ہے اپنے بختاں تے ہرا بٹنے ہرا ناز ہے اپنے بختاں تے اسا حیدر پیر بنا ناز ہے اپنے بختاں تے اسا حیدر پیر بنایا اسا خلد دے وزنی نہیں دے دے اسا خلد دے وزنی نہیں دے دے اسا خلد دے وزنی نہیں دے دے حب حیدر او سرمایا اپنے بختاں
دی حیثیت نال شاعر نہیں شاعراں دا نوکر ذاکر نہیں ذاکراں دے پیراں دی خان سوال کیتا میں کہ رب العزت پالنے والے مالک خالق پالک اپنے محبوب نو ڈھیر سارے القاباں نال یاد کیتا پوری توجہ اینے القاباں نال یاد کیتا کتے کالی کملی والا آ کے سڈے کتے مزمل دے نام تو کتے مدثر دے نام تو کتے طہا مالک نازاداراں دا نوکر ہون دی حیثیت نال پوچھنا چاہنا علی نو کیا دتا اے علی نو کیا دتا اے شیر سنا نیاز مولا علی نو کیا دتا اے اپنے محبوب نو اتنے القاب نال کالی کملی والا تو مدثر دے نال مزمل دے نال علی نو کیا دتا اے مالک حقیقی دی آواز اے غلام باسرت کملا نہ بان پاگلا والے سوال نہ کر میں بول رضا نہیں رکھیا مالک اپنے محبوب علی نو کیا دیتا ہے آواز قدرت آئی پاگل نہ بان میں کول رضا نہیں رکھیا رنگ روپ تے اثر وی تے چھڈیا اے جڑی سجدہ گاہ عالم دی او اپنا گھر وی دے چھڈیا اے میں رشتہ مانگ کے زہرا دا محبوب دے گھر پر لایا موگے میری پڑھائی بسم اللہ جی بسم اللہ کرا رشتہ مانگ کے سہارا دا محبوب دے گھر پر لایا جے شیر واسطے بس اسے شیر تے میں دعا دے ساتھ زندگیوں میں مولا رنگ لاوے جنگ سفین سفین نہیں پڑھنی شیر پڑھنا بہت بڑی جنگ اے او جنگ ہے جن وچ آقا علی مرشد علی دے سارے پتر موجود ہیں مگر علی آکھیا اج میرا پتر لڑ سی میدا جناب حسن اگے ودن بابا میں علی فرمیندے نہیں آقا حسین بابا میں علی فرمیندے نہیں تسا موبائل والے دن تو رسول دے پتر میں آکھیا میرا پتر بابا پھر کون لڑے علی فرمیندے اج میرا دل ہے عباس لڑے دس یا گیارہ سال دا سن سرکار وفا دا حیرانگی والی گل نہیں بابا جی دس یا گیارہ سال دا سن تے مرشد علی دی وردی پوری آئی میں جے پردہ شیر پڑا ان جا دارانا کہ علی نے عباس نو علی بنائے شیر پڑا لگا جدو جنگ دے اوزار پوائیں جنگ دے اوزار جدو زرہ پوائیے زرہ لوئے دی زرہ تھوڑی جی وڈی آئی اے جناب مالک اس طرح کیا باس ذرا تھوڑی جی بڑی نہیں چاچا مالک کتنی بڑی ہے اشارہ کر کے بس میں تھوڑی عمر بنین دے پوتر نے اسی جگہ تو ذرا کو انج تونگلا پا کے چیر کے زمین تے سر کیا دن چاچا ویکھا ہن پوری ہے حیرانی ود گئی مالک اس طرح دی حیرانی ود گئی عباس موجزہ تا داؤد نبی دا نہیں او لوگ نو مون کر دے اس لئے جنابی اپاس پاک اور بنین دے پاک پچھتا مسکرہ کرے چاچا مالک میرے پاس سے بھی داؤد نبی میرے پیو علی دا نام لے کے کر دائی میں آپ علی ہوں اللہ کرام شیر سننا نیاز مولا علی اپنے مقام دے بیٹھے مالک اشتر قدمہ تے ہاتھ رکھے یا علی حسنین جیونی بہتر تھی آقا حسن نو بھیجوا جوان جنگ سفین تھی حسن نو بھیجوا جو انہوں نے بھیجے آقا حسین نو بھیجوا او جوان جے انہوں نے نہیں بھیجے پتہ میں تو اڑے لاؤکر جو حاضر ہوں میں نو بھیجوا عباس دا سینسٹر علی مسکر آقا حسن مالک میرے پتر دے حملے تک انتظار کر جدو میرا پتر عباس حملہ کر سی پھر میں نہ جل کریں تھوڑی جائی دیں دیبان نعرہ توحید بلان دے اللہ اکبر ایڈا وڈا حملہ مرشد عباس کیتا ہے دوڑن لگیاں مالک اشتر قدمہ تے ہاتھ رکھیا آگا یا علی تو اڑے پتر نے رہ لے گا آگا تو ہر موں جو سنایا علی میرے پچھے علی میرے پچھے علی میرے پچھے علی میرے پچھے علی علی کروا دیتی ہے
शहजादियां दे सरों बेवस पुर के